زامن آہو شاہ خراسان مولا رضا، زامن آہو شاہ خراسان مولا رضا، یا امام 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 رضا، ہر لفظ سہر گئی میرے دل سے ہی آ رہی ہے صدا، یا امام رضا، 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 تیری عظمت پہ بلا کیوں نہ دلالت بنتا، شیر قالین کا کس طرح نہ زندہ ہوتا، ہے حقیقت یہی تیرے مرضی میں ہی ہے خدا کی رضا، یا امام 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 رضا، غیر ممکن کو یوں ہوتے ہوئے دیکھا ممکن، جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن، اس کو کیا ہو یقین جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا، یا امام رضا، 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 وقت کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی، جیسے گہوارے نے فطر اس کو شفا بانٹی تھی، ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہنے شفا، یا امام رضا، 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 اب کے مشہد سے جو پلٹا ہوں تو میرے محسن، سانس لینا مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن پھر بھی ہے یہ سکون، میں کہیں بھی رہوں دل وہی ہے میرا، یا امام رضا، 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 التجا آپ سے کرتا ہوں امام حشتم، ان کے صدقے میں جنہیں کہتے ہیں معصومائکم، جو پریشان ہے جلد کر دیجئے اس کی حاجت روا، یا امام رضا، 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 یا امام رضا،